बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम समीना इमरान है। एग्ज़ाम्स चूँकि सर पे खड़े हैं और बच्चे जो हैं वो टिप्स मांग रहे हैं, मैंने हर तरह की टिप्स बच्चों को दी हैं। मेरी 4 वीडियोज़ हैं जो एग्ज़ाम से रिलेटेड हैं और मेरी पेरेंट्स से ये रिक्वेस्ट है, मेरी बच्चों से ये रिक्वेस्ट है कि ये चारों वीडियोज़ जो हैं आप इनको वॉच करें। आप इनको 2 दफ़ा देख लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपने पेपर किस तरीके से देना है। मैं बाकी चीज़ें तो एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। अब जो मैं आपको बयान करना चाहती हूँ वो ये है कि प्रेजेंटेशन ऑफ पेपर आपके सामने आ गया है और आपने उसकी प्रेजेंटेशन कैसे करनी है। अब याद रखें, पेरेंट्स अगर आपके बच्चे छोटे हैं तो आपने उनका बैग चेक करना है, आपने उनका पाउच बनाना है, ठीक है। और अगर आप बड़े बच्चे हैं, अगर आप क्लास 6 ऑनवर्ड हैं तो फिर आपने अपना पाउच खुद से तैयार करना है। सबसे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट ये है कि अपने बैग में एक बड़ा और एक छोटा स्केल रखें। देखें, बड़ा जो स्केल है वो मार्जिन लगाने के लिए है और छोटा स्केल जो है वो यूज़ होता है ज़्यादातर अगर एक आंसर ख़त्म हो गया तो उसके नीचे छोटी सी ऐसे लाइन लगाने के लिए। तो आपने बड़ा और छोटा दोनों स्केल, देखें आप बड़े स्केल से अगर लाइन लगा रहे हैं ना छोटी छोटी, तो उसको उठाना, उसको हैंडल करना मुश्किल हो जाता है। इससे आपकी टाइम की भी बचत हो जाती है। तो सबसे पहले आपने अपने बैग में रखना है एक छोटा और एक बड़ा स्केल। मैंने देखा है कि पेपर हो रहा होता है और बच्चे फ़ौरन स्केल स्केल, कोई मुझे स्केल देगा। ये गलत बात है। देखिए ना, इस सारे प्रोसीजर में आपके मतलब 5 से 10 मिनट तो आपके कट ही जाते हैं। दूसरों से माँगते हुए दूसरों को आप डिस्टर्ब कर रहे हैं और फिर आपको इतनी हेजिटेशन होती है कि माँगूँ कि ना माँगूँ, करूँ कि ना करूँ, स्केल से लाइन लगाऊँ कि ना लगाऊँ। याद रखें, जब आप पेपर कर रहे होते हैं तो दोनों साइड पे जो आप मार्जिन लाइन लगाते हैं ना, मोटे मार्कर से या पेंसिल, डार्क पेंसिल से, उसका एक बहुत अच्छा इंप्रेशन पड़ता है। आपको ये लाइन, ये मार्जिन लगाना बहुत ज़रूरी है और जब आंसर ख़त्म होता है तो छोटे स्केल से नीचे एक लाइन लगाएं। ये तो वो बात है ना, जब आप पेपर स्टार्ट होगा, पेपर जब आप अपना पाउच बना रहे हैं, ये सारी चीज़ें आपने याद रखनी है कि हेडिंग देने के लिए कट वाले 2 मार्कर, अगर आपको ब्लू पसंद है तो ब्लू ले लें, अगर ब्लैक पसंद है तो ब्लैक ले लें। उससे ये है कि जब आप क्वेश्चन लिखते हैं उसका एक अच्छा इंप्रेशन है। जब आप हेडिंग्स दे रहे होते हैं, सारी हेडिंग्स जो है आपने कट वाले मार्कर से देनी होती हैं और किसी भी कंपनी का ले लें। ये ज़रूरी नहीं, आपके मार्केट में जो भी अवेलेबल हैं क्वेश्चन के लिए और हेडिंग्स के लिए हमेशा कट वाले मार्कर अपने बैग में रखिए, ठीक है। और 2-2 मार्कर और जो पेन आप यूज़ करते हैं, 2 पेन और 2 मार्कर आपके बैग में लाज़मन होना ज़रूरी है। और इसके अलावा आपने 2 पेन रखने हैं, लेकिन जब आता है ना एमसीक्यूज़ वाला क्वेश्चन, जिसमें आपने सर्कल को फिल करना होता है, उसमें आप कट वाला मार्कर मत यूज़ करें, ना बॉल पॉइंट यूज़ करें। आराम से ये राउंड जो मार्कर है, जिसकी निब राउंड होती है, जो ऐसे गोल-गोल दायरे ऐसे आराम से, ये देखें, आराम से बन जाता है, फिल करना आसान हो जाता है। ये मैंने फिल किए हुए हैं कि आपने गोल मार्कर, गोल निब वाला मार्कर लेना है, जो आराम से एकदम ऐसे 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 2 मिनट में आपका सारा एमसीक्यूज़ वाला फिलिंग वाला जो है ना पोर्शन हो जाता है। तो मैंने आपको बताया कि आपने पेपर के लिए 2 स्केल, छोटा बड़ा, 2 मार्कर कट वाले ब्लैक और ब्लू, ये आपने साथ रखना है, 2 आपने पेन साथ रखने हैं, पॉइंटर कोई भी जिससे आप लिखें, बहुत बारीक पॉइंटर ना लिया करें, वो इतना बारीक लिखा जाता है, वो प्रोमिनेंट नहीं होता, वो अच्छा, आपने कितना भी आंसर अच्छा लिखा हो ना, उसका इंप्रेशन अच्छा नहीं पड़ता। कोशिश कीजिएगा कि ऐसा पेन आप यूज़ करें कि जो थोड़ा-सा मोटा लिखता हो। आम आम क्वेश्चन आंसर भी लिख रहे हैं ना, तो आप ऐसा पेन यूज़ करें कि जो थोड़ा-सा प्रोमिनेंट हो, जिसकी निब थोड़ी-सी मोटी हो, उससे आप लिखा करें। उसकी प्रेज़ेंटेशन आपकी बहुत खूबसूरत आ जाएगी। इसके अलावा मैंने आपको बताया कि एमसीक्यूज़ के सर्कल्स को फिल करने के लिए ख़ास तौर पे 9th, 10th, फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर के बच्चे जो फिलिंग कर रहे होते हैं, उसमें बॉल पॉइंट से कर रहे होते हैं। एक तो वो गंदा हो जाता है, चिपचिपा चिपकना शुरू कर देता है। दूसरा ये कि फिलिंग में टाइम लग जाता है। हमेशा इस तरह का मार्कर यूज़ करें जिसकी निब गोल होती है, उससे आपकी फिलिंग जो है आसान हो जाती है। और जब आप शॉर्ट क्वेश्चन या लॉन्ग क्वेश्चन आप शुरू करते हैं तो कट वाले मार्कर से पहले ऊपर लिखें शॉर्ट क्वेश्चन आंसर। जब लॉन्ग स्टार्ट करें तो कट वाले मार्कर से ऊपर पहले हेडिंग दें, लॉन्ग क्वेश्चन आंसर। इससे ये कि बहुत खूबसूरत भी लगता है और पेपर बहुत नीट एंड क्लीन लगता है कि किसी ने बहुत मेहनत से किया हुआ है। मैंने ये बात नोट की है, बहुत सारे बच्चों को आंसर इतना अच्छा आता नहीं होता,
بہت ساری چیزیں وہ بھول بھی جاتے ہیں، لیکن ان کی پریزنٹیشن اتنی خوبصورت ہوتی ہے کہ ایگزامینر سوچتا ہے کہ یہ تو بہت لائق بچہ ہے۔ وہ سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ پہلا کوسچن جو آپ کو اچھی طرح یاد ہوتا ہے آپ کر لیتے ہیں، دوسرا اگر آپ کو صحیح نہیں بھی آ رہا ہوتا نا، لیکن آپ نے ہیڈنگ شیڈنگ خوب دی ہوئی ہے، پوائنٹس جو ہے نا وہ سارے آپ نے مینشن کیے ہوئے ہیں، بیچ میں ایک آدھ اگر آپ نے آنسر مس بھی کیا ہوا نا، تو ایگزامینر جو ہے نا سب کو ٹک کر دیتا ہے۔ وہ سوچتا ہے کہ پہلا کوسچن اتنا زبردست ہیڈنگز کے ساتھ دیا ہوا ہے، دوسرا بھی ٹھیک ہی ہوگا، تیسرا بھی ٹھیک ہی ہوگا۔ تو یہ سائیکولوجیکل پوائنٹس ہیں جو آپ ذہن میں رکھا کریں۔ ایک، سب سے پہلے وہ کوسچن کیا کریں جو آپ کو اچھے طریقے سے آتا ہے۔ دیکھیں، جو اگر آپ پہلا امپریشن اچھا ڈال دیں گے نا تو ایگزامینر کے مائنڈ میں آ جائے گا یہ تو بہت ہی اچھا بچہ، بہت لائق ہے۔ ہیڈنگ سے، مارکر سے، ہر طریقے سے، اور اچھے سے پین آپ یوز کریں، انک پین نہ یوز کریں۔ میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ انک پین سے ایک تو سلو لکھا جاتا ہے، بچوں کے ہاتھوں پہ انک لگ رہی ہوتی ہے، وہ ٹینشن میں جا رہے ہوتے ہیں، اور اب تو بورڈ کے پیپرز میں بھی بال پوائنٹ اور پوائنٹر جو ہے نا وہ یوز کیے جاتے ہیں، اس سے جلدی جلدی لکھا جاتا ہے۔ پہلے جب ہمارے وقت تھے اس وقت صرف انک پین الاؤ ہوتا تھا، آپ دوسرا پین نہیں یوز کر سکتے تھے، لیکن اب انک پین الاؤ نہیں ہے بورڈ کے پیپرز میں، اب آپ کو پوائنٹر یا بال پوائنٹ آپ نے یوز کرنے ہوتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انک پین سے لکھے ہوئے اکثر لوگ یہ کرتے ہیں جن کے دل میں بے ایمانی ہوتی ہے کہ انک پین والا ریموو کر کے اور کریکٹ آنسر لکھ دیتے ہیں پیسے شیسے لے کے، اس وجہ سے انک پین کو بین کر دیا گیا ہے بورڈ کے پیپرز میں۔ تو آپ نے یاد رکھنا ہے کہ سب سے پہلے اپنا پین پاؤچ جو ہے وہ بنائیں، اپنا بیگ، اسمال بیگ، اس کو مینٹین کریں، آپ کے پاس 2 اسکیل ہوں، پین ہوں، آپ کے مارکرز ہوں، کٹ والے مارکر ہوں، اور پیپر کی پریزنٹیشن میں لنک میں دے رہی ہوں 2-3 پیپر جو اچھے طریقے سے اٹیمپٹ کیے گئے ہیں اور جو دیکھنے میں بہت خوبصورت لگ رہے ہیں، تو آپ وہ لنک میں سرچ کریں، اس کو دیکھیں کہ پیپر کو اٹیمپٹ کیسے کیا جاتا ہے۔ جتنا خوبصورت لکھیں گے نا مارکس اتنے زیادہ ملیں گے۔ اگر آپ کو پورا پیپر آتا ہے اور آپ گندا گندا لکھ رہے ہیں تو آپ کو مارکس کم ملیں گے، کیونکہ آپ کا امپریشن ہی اتنا گندا پڑ رہا ہے۔ بعض بچے اتنے لائک ہوتے ہیں، کوئی وہ مارجن نہیں لگاتے، کوئی اسکیل نہیں یوز کرتے، کوئی ہیڈنگ نہیں دے، بس لکھتے ہی چلے جاتے ہیں، آپ یاد رکھیں ان کے مارکس کم آتے ہیں، اس لیے کہ وہ اپنا امپریشن اچھا نہیں ڈالتے۔ مجھے امید ہے کہ آپ یہ ساری ٹپس یوز کریں گے، اور میری پیرنٹس سے یہ ریکویسٹ ہے کہ بچے بچے ہی ہوتے ہیں چاہے کتنے ہی بڑے ہو جائیں۔ اکثر بچے اتنے اچھے تیاری کر کے آئے ہوئے ہوتے ہیں اور ان کے پیرنٹس نے ان کو پین اور پینسل اور اریزر یہ چیزیں نہیں دی ہوئی ہوتی ان کے ساتھ، وہ اتنے کنفیوز ہو رہے ہوتے ہیں، کبھی دوستوں سے مانگ رہے ہیں، ان کی جیب میں پیسے نہیں ہوتے کہ جا کے وہ بک شاپ سے وہ کالج کے اندر ہی خرید سکیں، کبھی کسی کی منت کریں، اور سارا کانفیڈنس ادھر ہی ختم ہو جاتا ہے۔ تو خدا کے لیے جب اگر آپ کے بچے کا کل پیپر ہے تو رات کو ہی اس کا بیگ جو ہے وہ تیار کر کے رکھیں، ساری چیزیں اس کے اندر ہونی چاہیے، اور اس کے بعد صبح اس کو پیار محبت سے اچھا سا ناشتہ کرا کے اسمائل کے ساتھ، یہ نہیں کہنا او یار یہ بھی نہیں یاد کیا، آپ نے یہ بھی نہیں یاد کیا، ایسا کچھ نہیں کہنا۔ اچھا ناشتہ کرائیں اس کو، دعا دیں اس کو، اور اس کو کانفیڈنس دیں، بیٹے جتنا آتا ہے اچھا لکھو، کوئی ضرورت نہیں ٹینشن لینے کی۔ میری بیٹی کا بھی کچھ دن پہلے پیپر تھا اور اس نے بڑی اچھی تیاری کی ہوئی تھی، اس بیچاری کو نا پیٹ خراب ہو گیا، اس کو موشن لگ گئے، اب اسے لاسٹ ڈے یاد ہی نہ ہو رہا، وہ رو رہی ہے ماما میں نے تیاری تو اچھی کی تھی، میرے پیٹ پہ اتنا درد ہے۔ ایک تو میں نے اس کو پہلے پیار سے اپنے ساتھ لگا کے لٹایا، اس کو پھر ہم نے میڈیسن دی، پھر ہم نے اس کے کھانے پینے کا سسٹم چیک کیا کہ کیا چیز اس کو اریٹیٹ کر رہی ہے، وہ ہم نے بند کی، پھر اس کو ہم نے بہت آرام سے اس کا کانفیڈنس جو ہے اس کو مینٹین کیا، اس کو کہا کوئی بات نہیں آپ کو بیٹا سب کچھ آتا ہے، آپ 1 گھنٹے کے لیے سو جائیں۔ میں نے اس کو سلا دیا، پھر وہ سو کے اٹھی، تھوڑا سا بیٹر فیل کر رہی تھی، اس کو ہم نے اچھا سا ہلکا پھلکا سا دلیا بنا کے دیا، ٹھیک ہے، دلیا کھا کے پھر میں نے اس کو کہا کہ جتنا آتا ہے بیٹے ٹھیک ہے، کوئی ٹاپ کرنا ضروری نہیں ہوتا، فرسٹ آنا ضروری نہیں ہوتا، آپ بس اتنی کوشش کر لینا کہ آپ پاس ہو جاؤ۔ تو اس کا ڈر خوف ختم ہوا کہ میرا پیپر اگر غلط ہو گیا تو یہ ہو جائے گا، تو ٹیچر یہ نہ کہے، تو میں نے اس کو کہا کوئی بات نہیں، اگر ٹیچر کہے گی تو ماں بیٹھی ہوئی ہے نا بات کرنے کے لیے، ماں بتا دے گی کہ بھائی میری بچی بیمار تھی، تو مجھے کوئی ٹینشن نہیں ہے، اگر آپ کے کم بھی نمبر آ گئے تو مجھے کوئی ٹینشن نہیں ہے۔ وہ میری بیٹی ریلیکس ہو گئی اور اس نے بس ایک دفعہ ریڈنگ کی اور پیپر دے کے آئی، اتنا باکمال، اتنا ہنسی آئی، ماما میں تو حیران ہی رہ گئی، مجھے تو سارا پیپر آ رہا تھا، حالانکہ میں اتنی تیاری تو نہیں کر کے گئی ہوئی تھی، لیکن مجھے سارا پیپر آ رہا تھا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ بینگ اے پیرنٹس ہم نے اپنی بچی کو ڈانٹا نہیں، ہم نے اس کا کانفیڈنس نہیں خراب کیا۔
ہم نے اس کو بتایا کہ آپ کو آتا ہے, اگر کچھ غلط بھی ہو جاتا ہے تو کوئی بات نہیں. یہ جو لاسٹ مومنٹ پہ پیرنٹس بچوں کا کانفیڈنس ختم کرتے ہیں, خدا کے لیے اس کو چھوڑ دیں. اتنے اچھے اچھے بچے جو ہیں اتنے گھبرا کے پیپر کر رہے ہوتے ہیں, میں پریشان ہو جاتی ہوں. ایسا مت کیا کریں. وش یو بیسٹ آف لک. پڑھنا شروع کر دیں. جنوری کا لاسٹ ہے, آپ اس کے بعد فیبروری اور 3 مارچ سے سب کے فائنل پیپر سٹارٹ ہو جانے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ سب بچوں کو A+ دے. میری دل سے آپ کے لیے دعا ہے. بہت بہت شکریہ.